کہتے ہیں گستاخ ہے رسول کے خلاف، آپ یہ کیوں کہتے ہیں من صفا نبی؟ آپ یہاں کہتے تھے، کل ناگپور انڈیا میں بھی کہا گیا ہے من صفا نبی، من صفا نبی. ابھی تو جہاں کوئی موزی سر اٹھائے گا غازی الدین کا وارث، ممتاز قادری کا ترجمان، زہیب شہید کا بھائی، بابا جی کا متوالا، وہی عربی دینے کے لیے کھڑا ہوگا. کہاں کوئی گستاخ رسول سر اٹھائے گا اور اس کا سر کچل کے رکھ دے گا کہ تجھے پتا نہیں ہے اب امت کے بچے بچے کو یہ یاد ہو چکا ہے کہ من صفا نبی جل، من صفا نبی جل. ہم بھوکے گزارا کر سکتے ہیں، ہم توبہ کشی کر سکتے ہیں، ہم بغیر لیٹ کے گزارا کر سکتے ہیں، اب دنیا کی تمام اذیتیں برداشت کر سکتے ہیں، ہم کڑیاں لگوا سکتے ہیں، جیلوں میں جا سکتے ہیں، جو سمندروں برداشت کر سکتے ہیں، سینوں پر گولیاں کھا سکتے ہیں، شل کھا سکتے ہیں، بم مارو کھا سکتے ہیں، لیکن اپنے آقا کی عزت پر کوئی دوسرا حلق نہیں برداشت کریں گے. جو جہاں بات کرے گا وہی مار کے رکھ دیں گے. بس ایک ہی بیانیہ ہے اور امت کا یہ بیانیہ جو تبدیل کرنے کے لیے آئے گا ہم اس کو بھی جناب روکے لگا کے رکھ دیں گے. بابا جی نے کہا اس کو اسفل السافلین میں داخل کر دیں گے. بس ایک ہی بات ہے، یہ امت کا بیانیہ ہے من صفا نبی جل، من صفا نبی جل، من صفا نبی جل. Subscribe my YouTube channel. Press the bell icon. Select all for more videos.